अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपको अल्लाह रसूल का वास्ता इस वीडियो को पूरा देखें। अल्लाह आपके वालिदैन को लंबी उम्र दे। इस वीडियो को पूरा देखें दोस्तों। मेरा नाम मोहम्मद उस्मान है। मैं राजनपुर से बिलोंग करता हूँ। मेरी तहसील जामपुर है। मैं BS उर्दू का स्टूडेंट हूँ। मुझे 2-3 साल हो गए मैं वीडियो बना रहा हूँ, लेकिन मेरी वीडियो वायरल नहीं हो रही। आपने इस वीडियो को इस तरह वायरल करना है, इतना लाइक करना है, कमेंट करना है, शेयर करना है, ताकि ये मेरी वीडियो बूस्ट बन जाए, मैं एक बड़ा यूट्यूबर बन जाऊँ। मुझे इनकम है। मैं दोस्तों इनकम खुद इस्तेमाल नहीं करूँगा, मैं आपको भी दूंगा, आपका भी ख्याल करूँगा। आपने मेरा ख्याल करना है, इस वीडियो को इस तरह बूस्ट करना है, इतना लाइक करना है, इतना शेयर करना है, इतना दोस्तों दबा के सपोर्ट करनी है। आपको माँ का वास्ता मैं आपको उम्रा पैकेज भी दूंगा। मैं आपको जो काम कहेंगे अच्छी अच्छी मस्जिद बनाऊंगा, अच्छे अच्छे काम करूँगा इंशाल्लाह। दोस्तों आप मेरा साथ दें, मेरा साथ दें। इंशाल्लाह मैं आपको बहुत अच्छी अच्छी वीडियो बनाऊंगा, बहुत अच्छे अच्छे काम करूँगा। इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। दोस्तों काम करें, इंशाल्लाह आपको ज़िंदगी भर दुआएं देंगे मुझे, आपको मैं अच्छे अच्छे काम करूँगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जो मेरी वीडियो को लाइक, सब चैनल को सब्सक्राइब करेगा, यूट्यूब मोहम्मद हुसैन व्लॉग को जो मेरे वीडियो को लाइक करेगा उसको मैं एक उम्र का पैकेज और उसकी उम्र का पैकेज अगर वो लेगा उसकी या वालिदैन को एक मोटरसाइकिल गिफ्ट करूंगा। दोस्तों ये बात बिल्कुल सच है। दोस्तों जब मेरे सब्सक्राइबर हो जाएंगे अच्छे, मुझे इनकम आएगी, मैं हर हफ्ते कुरानंदाजी करूंगा, अपने दोस्तों और अपने व्यूवरों को अच्छी अच्छी वीडियो बना कर दिखाऊंगा। और जो मेरे व्यूवर है मैं खुद नहीं खाऊंगा, मैं अपने व्यूवरों को भी दूंगा। और एक मोटरसाइकिल हर हफ्ते हर महीने कुरानंदाजी करूंगा, उम्रा पैकेज कहूँगा, ताकि लोग ज़्यादा अल्लाह रसूल के करीब हों। और मस्जिद बनाऊंगा अच्छे अच्छे, दुनिया जहान में खुदा की कसम कह रहा हूँ, मैं अपने पैसे हलाल चीज़ पर लगाऊंगा, अच्छे अच्छे काम करूंगा, गरीबों का मदद करूंगा, यतीमों का ख्याल करूंगा, यतीमों गरीबों को खाना खिलाऊंगा, कपड़े पहनाऊंगा, अच्छे अच्छे काम करूंगा। मुझे आप सपोर्ट करें इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मोबाइल लेने से पहले मुझे लाइक करें, सपोर्ट करें। दोस्तों मैं आपको अच्छी अच्छी वीडियो बना कर देगा, तो खुदा का वास्ता मुझे सपोर्ट करें, इंशाल्लाह अल्लाह आपको कामयाब करेगा। ये देखो दोस्तों, मुझे वीडियो बना कर मैं थक चुका हूँ। अल्लाह के रसूल का वास्ते वीडियो को वायरल कर दें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आज आपको एक ऐसी बात बताता हूँ कि आपकी ज़िंदगी में कामयाब हो जाएंगे। अगर आप कहते हैं मैं कामयाब हो जाऊँ, तो आप 2-3 काम करें इंशाल्लाह। अल्लाह आप फरमान है, एक आप सब्र करें और खुश इखलाक करें, वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करें, रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करें। इंशाल्लाह देखना अल्लाह बारगाह में है। या आप अच्छे अच्छे काम करें, आप दुनिया में भी कामयाब हो जाएंगे, आखिरत में भी कामयाब हो जाएंगे। खुदा की कसम आप अच्छे अच्छे काम करें। ये दुनिया फ़ानी है, एक दिन मर जाना है, सब ने मर जाना है। ये जितना अमीर आए वो सब मर गए, जितना वज़ीर आज़म, ये दुनिया वक्त तेजी से गुजर रहा है। दोस्तों एक मुझे मुनीर नियाज़ी का शेर आ गया, मैं आपको सुनाता हूँ। वक्त कितना तेजी से गुजर रहा है, दिन रात हो गए हैं हवा की तरह। दोस्तों इसलिए नेक काम करें, नमाज़ें पढ़ें, वालिदैन का आखिर में इंशाल्लाह आपको अल्लाह कामयाबी अता फरमाएगा। मेरी वीडियो को लाइक करें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सल्लम का फरमान सुनाता हूँ। अगर आप दुनिया में कामयाब जो अल्लाह का वास्ता है, आप रसूल का वास्ता, ये वीडियो को पूरा देखें, अल्लाह ताला आपको तरक्कियाँ देगा, आपको कामयाबियाँ देगा। दोस्तों आप सल्लम का फरमान है, आप सल्लम की 5 वक्त की नमाजें करें, क्योंकि आप सल्लम का मेराज का तोहफा है। खुदा की कसम ये मेराज का तोहफा है, इसको आपसे आंखें ठंडी हो गई, शैतान सड़ता है। नमाज पढ़ें 5 वक्त, सुबह की पढ़ें। आपने असर और सुबह की नमाज में फ़ौरन बहुत ज़्यादा फरमाए ये पढ़े। दोस्तों 4 मिनट के 4 फ़र्ज होते हैं असर के, 2 फ़र्ज सुनते होते हैं, 2 फ़र्ज ये पढ़े। अल्लाह ताला आपको दुनिया आखिरत में कामयाब करेगा। दोस्तों नमाज पढ़े, आप सल्लम की ज़िंदगी पर अमल करें, अल्लाह के हुक्म पर पढ़ें और कहें ला इलाहा मोहम्मद रसूलुल्लाह। जब तक मेरी ज़िंदगी है मैं ये नमाज नहीं छोड़ूंगा, जब तक मेरी ज़िंदगी है मैं आप सल्लम की ज़िंदगी पर अमल करता हूँ, जब तक मेरी अल्लाह का हुक्म कहना, वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करूँगा, रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करूँगा, यतीमों को कपड़े पिलाऊंगा, गरीबों का ख्याल करूँ। खुदा की कसम ये ऐसे अमल है, खुदा रसूल खुश होते हैं, दुनिया जहान कामयाब होती है। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपने इस वीडियो को इतना शेयर करना है ये वीडियो मरियम नवाज तक पहुंचे। हम बीबी मरियम नवाज से एक बात कहना चाहते हैं। दोस्तों बीबी मरियम नवाज वज़ीर आला से हम बात करना चाहते हैं, जो गरीब है, जो यतीम है, जो बेरोजगार है, उनके लिए कुछ काम किया जाए, उनके लिए आप कुछ सहूलतें पैदा करें। आप फरमाने गरीब यतीम को ख्याल किया जाए, उनको कपड़े पहनाए जाए, उनको खाना खिलाया जाए। फरमाने की भूखे को खाना खिलाओ। अल्लाह ताला
आपको क़यामत के दिन जन्नत का खाना खिलाएगा। दोस्तों नमाज पढ़ें, रोज़ा रखें, वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने अल्लाह ताला कोई ऐसी सजा नहीं देता जाओ तो गुनाहों की दुनिया में एक वालिदैन को भूल। आप बताएं कौन सी है? कमेंट करें, इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें, रिपोस्ट करें, ताकि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा वायरल हो, लोगों तक पहुंचे। दोस्तों नमाज पढ़ें, नमाज पढ़ें, नमाज पढ़ें। दुनिया जहान की कामयाबी की कुंजी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले नमाज का क़यामत के दिन हिसाब होगा। जिसकी नमाज अच्छी निकली उसकी दुनिया जहान अच्छी निकली। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों नहमदु नसल्ली रसूल करीम अम्मा बाद व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। दोस्तों वसल्लम की प्यारी आज आपको हदीस सुनाता हूँ। आपका दिल दिमाग खुश ना हुआ तो फिर कहना अपने, अगर खुश हो जाए तो इस वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना और दोस्तों तक करना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने वो क़यामत के दिन मेरे करीब वो बहुत, क़यामत के दिन वो बहुत करीब वो शख्स होगा, क़यामत के वो शख्स होगा, वो शख्स जो आपकी जो क्या करे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो इखलाक के लिहाज से चाहो इस इखलाक करें, वालिदैन के साथ, रिश्तेदारों के साथ, गरीब के साथ, अमीर के साथ मिलावट ना करें, झूठ ना बोलें, अच्छी चीज़ें गुजार। ये ज़िंदगी खुदा की कसम बहुत छोटी सी है, इसलिए नमाज, रोज़ा, हज, अच्छी अच्छी वीडियो बनाएं, अच्छे अच्छे काम करें। और फरमाने दुनिया में ऐसे रोज़ जैसे समंदर में एक अंगली डबोती हैं। अच्छे अच्छे काम करें, अल्लाह आपको दुनिया और आखिरत में कामयाब करेगा इंशाल्लाह। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें, अच्छी अच्छी वीडियो बनाने के लिए इंशाल्लाह। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको वीडियो में एक ऐसी बात बताऊंगा आपका दिल दिमाग खुश हो जाएगा। सर्दियों का मौसम है, अपने वालिदैन का ख्याल करें, अपने वालिदैन से पूछें, अपने रिश्तेदारों से पूछें जो गरीब हैं, वो अपने वालिदैन बहन भाइयों के पास जाएं। दोस्तों जिनके कपड़े नहीं है वालिदैन के, उनको कपड़े दिला दे वालिद। अगर वालिद वालदा ने ज़िंदगी भर हो गया उम्रा नहीं किया, उन्हें उम्रा करवाएं। जिनके अगर कपड़े नहीं है, जूते नहीं है, जर्सी दे उसकी जर्सी दे। अगर बहन भाई की नहीं है, बहन भाई के दे। रिश्तेदारों के पास जाएं, गरीबों के पास जाएं, यतीमों के पास जाएं। जो भी आप अच्छा काम करेंगे खुदा की कसम अल्लाह ताला क़यामत के दिन आपको देगा। हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी उम्मती हैं, इसके बाद कोई नबी नहीं आने वाला। अच्छे काम करें, अच्छे काम का हुक्म दें, नहीं मुनकर करें, अच्छे काम करें। अगर अच्छे को आता है तो अच्छे काम करें। दोस्तों ज़िंदगी में आर्जी है, एक दिन ख़त्म हो जाएगी, इसलिए अच्छे अच्छे नेक नेक काम करें ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह हमसे खुश हों जब हम फौत हो जाएं। आप कहे, आप फरमाए ये मेरा बंदा है, कहें फरिश्तों इसको छोड़ दो, अल्लाह ताला में कब्र के अजाब से बचाए। इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज आपको एक ऐसी बात बताता हूँ कि आपका दिल दिमाग खुश हो जाएगा। दोस्तों ये दुनिया बहुत आर्जी है, इसलिए क़यामत के लिए कुछ करें, नमाज पढ़ें, रोज़ा रखें, ज़कात दें और अच्छे अच्छे काम करें। दोस्तों अपने वालिदैन की इज्जत करें, खुश इखलाकी से कहें। आपने फरमाया अगर आप कहते हैं लोगों के दिल में मेरी इज्जत हो, लोगों के दिल में मेरी इज्जत हो, तो क्या करें, वो आए उनको जगा दें और सलाम में पहल करें। आप सल्लम का फरमान है कि जब आप फरमान है, जब कुरान पाक से हम बात पढ़ते हैं तो अल्लाह हमसे बातें कर रहा होता है। जब हम नमाज पढ़ते हैं हम अल्लाह से बातें कर रहे होते हैं। दोस्तों सहाबा खुश हो गए अल्लाह से। आप सल्लम मांगेगी, अल्लाह हमें मांगने का डायरेक्ट मिल गया। नमाज पढ़े, दुआएं मांगे। आपने फरमाया दुआ अर्क है, आप सल्लम के मुंह पे खुशी आ जाए जब हम क़यामत के दिन ये मेरा उम्मती है, मेरी पूरी अपनी ज़िंदगी मन बाई नहीं खुदा पे राज़ी करके आया है। इस तरह अपनी ज़िंदगी खुश करें। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट। अस्सलाम वालेकुम। आप सल्लम का फरमान सुनाता हूँ, आपका इंशाल्लाह दिल दिमाग खुश हो जाएगा। दोस्तों आप सल्लम फरमान है, अगर आप कहते हैं मेरे रिस्क में बरकत हो, मैं दुनिया जहान में कामयाब हो जाऊं, तो आप क्या करें, मेरे रिस्क में बरकत हो, जब आप घर आए सलाम करें। सहाबा को फरमाया अगर वो घर में कोई नहीं है फिर भी सलाम करें। एक दफ़ा अलाम शरीफ दे, एक दफ़ा कुल शरीफ, एक दफ़ा आप सल्लम आले मोहम्मद पर दरूद भेज दें। इंशाअल्लाह आज आप सल्लम का फरमाने अज़ानें हो रही हैं, इंशाअल्लाह आपके रिस्क भर में बरकत आएगी, दरवाजे तोड़ के आएगी। दोस्तों ये ज़िंदगी आर्जी है, इसलिए अच्छे अच्छे काम करें। इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अच्छी अच्छी वीडियो बनाता हूँ मैं, अच्छे अच्छे व्लॉग इंशाल्लाह आपको बहुत पैदा होगा। ये देखें अच्छी अच्छी वीडियो मैं बनाता हूँ दोस्तों, अच्छी आप सल्लम की नमाज पढ़ने से खुदा की कसम असर की नमाज है, आपकी आंखें ठंडी होती है, आपसे खुश हो जाते हैं। जुम्मे के दिन जो दरूद पड़ेगा उसका क्या फ़ायदा है, नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा जुम्मे के दिन दरूद शरीफ पढ़ने की क्या फजीलत है। आप सल्लम का फरमान है, वो जुम्मे का दिन है, जो बंदा भी जो मेरा उम्मती दरूद पढ़ता है, खुदा की कसम मेरे आप सल्लम ने फरमाया उसका दरूद मुझ पर पहुँचाया जाता है। जुम्मे के दिन खुदा की कसम दरूद शरीफ की कसरत करें, फजूल बातें छोड़े। ये दुनिया फजूल, अल्लाह ने फरमाया अल्लाह ताला फजूल बात करने वाले शख्स को पसंद भी नहीं करता। ये अजान हो रही है, मैं आप सल्लम का फरमान सुना रहा हूँ।
آپ اللہ تعالیٰ پسند کریں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں ٹھنڈی ہوتی ہیں، نماز پڑھیں 5 وقت، چھوڑے دنیا کی. ہم اللہ تعالیٰ نے ہمیں عبادت کے لیے پیدا کیا، تم کمانے کے لیے آ گئے ہو. اللہ تعالیٰ رزق دے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں گھر میں رزق دیتا چیڑوں کی طرح. چیڑ کو پتہ ہے صبح رزق کہاں ملتا ہے. ہم نے اپنے لیے انشاءاللہ آپ سب کی زندگی پر عمل کریں. لا الہ محمد رسول اللہ، اللہ لا شریک ہے، اسلام میرا دین ہے، آپ سب اللہ کے رسول ہیں. یہ فرمان پڑھ کر کامیاب ہوں. دوستو آپ سن فرمانے جو یہ پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ دروازے جنت کے کھول دیتا ہے. جو کیا پڑھنا ہے؟ اللہ میرا لا شریک ہے، اسلام میرا دین ہے، آپ سن اللہ کے رسول ہے. اللہ میرا لا شریک ہے، اسلام میرا دین ہے، آپ سن اللہ کا رسول ہے. آخری اللہ میرا لا شریک ہے، اسلام میرا دین ہے، آپ سن اللہ کا رسول ہے. یہ چیزیں آنکھوں دوستو اللہ تعالیٰ تاری صد میں جنت کے دروازے کھولے سی تو بہت کامیاب کرے سی. دوستوں 5 وقت کی نماز پڑھو، والدین اچھا سلوک کرو، غریب نہ سلوک کرو، یتیم نہ سلوک کرو، کھانا کھلاؤ، کپڑے پلاؤ، غریب جنہیں کہنی رشتہ داری نال چنگا سلوک کرو، اپنے دوست نال اچھا سلوک کرو. دنیا چھوٹی دی خود غرضی نہ کرو، ایک بے احساس کرو. جرا بیمار ہے آپ سلام فرمان ہے اللہ تعالیٰ جب آپ دوسروں کے لیے دعا مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ پہلے تو آپ کو کامیاب کر دیتا ہے. اتنا اللہ مہربان ہے. اللہ تعالیٰ کبھی مایوس نہ ہونا. میں ہوں پڑا عام لوگ شیر کے بعد سب سے بڑا یہ گناہ ہے جو مایوس ہو جاتا ہے. دوستو اللہ سے مانگے، اللہ سے مانگے عزت ملی، خیروں سے مالا ذلت ملی. اللہ سے مانگے. آج کی ویڈیو اینڈ کرتے ہیں، شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں. السلام علیکم دوستو، آپ سلام فرمانے جمعے کے دن ناخون کاٹنا، سر کے بال کاٹنا، داڑھی بنانا، خوشبو لگانا، جمعے کے دن صاف ستھرا ہونا، نہانا اور بہت بڑا ثواب ہے دوستو. سرما پہنا یہ بہت. اور آپ سنو فرمان ہے جو بندہ جمعے کے دن اللہ تعالیٰ کا سخت فرمان ہے جب بندہ اذان ہو جائے تو پھر سارے تمام بند کر دو، کرو باہر اللہ کی طرف لوٹو. جو پہلے آئے گا آپ سنو فرمان ہے اونٹ کا ثواب ملے گا. جو مسجد میں آئے گا خطبے کی اذان، جو بعد میں آئے گا اسے گائے کا، جو بعد میں آئے گا اسے بکری کا. پھر اس طرح سسٹم چلتا رہتا ہے. یہ دیکھ ایسے اذانے ہو رہے ہیں. مجھے سپورٹ کریں، لائک کریں، شیئر کریں. اب میں اچھے ویڈیو بنا کر دکھاؤں گا آپ کو. آپ مجھے انشاءاللہ مجھے سپورٹ کریں، میں آپ کو اچھی ویڈیو بنا کر دکھاؤں گا. یہ دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرے. جو بندے آپ سے تعلق توڑے انہیں جوڑے. اور جو والد اور اب جو آپ کہتے ہیں لوگوں کے دل میں عزت ہو، پہلے جو وہاں جو آئے انہیں جگہ دو، آئیں جگہ دو. اسلام میں پہل کرو. السلام علیکم دوستو، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں والدین کے لیے اطاعت کی. آپ نے بھی والدین کے حکم کی اطاعت کے لیے بہت فرمان بنا. والدین کا کہنا مانے. جب آپ نے فرمان ہے وہ بندہ مطلب ہے بہت سخت وہی فرمائیے جو بندہ بڑھاپے میں بڑھاپے والدین کو پائے یا دونوں میں سے ایک کو پائے پھر بھی جنت حاصل کرے تو پھر ہے وہ دوستو والدین کا کہنا مانے، والدین کی عزت کریں. جو والدین نوجوان لڑکی نوجوان لڑکوں کو خصوصی پیغام ہے جو والدین کا رشتہ کر دے انشاءاللہ آپ کو بہت کام آئے گا، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. والدین کا کہنا مانے، والدین کی ہاں میں ہاں ملائیں. اللہ تعالیٰ خدا کی قسم اللہ تعالیٰ فرماتا ہے آپ سے فرمائیں جب دیکھیں والدین آپ سے خوش ہے اللہ رسول آپ سے خوش ہے. والدین کا آپ رسول کو پیر چومیں. اللہ یہ چیز ہے نا، اللہ رسول کے ساتھ اچھا سلوک، اچھے نماز پڑھیں، اللہ رسول کا فرمان پورا کریں، آپ ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کریں. انشاءاللہ آپ کو دنیا میں بھی آخرت میں فائدہ ہوگا. آپ کا مال آپ والدین کے ساتھ سلوک کریں، آپ کا رزق انشاءاللہ ایسے ہوگا جیسے تیزی سے آتا ہے گا. دوستوں آپ لوگوں کا فرمان ہے 2 کلمے ایسے ہیں جو زبان میں بہت ہلکے ہیں لیکن وہ ترازو میں قیامت کی رکھی جائیں گے، وہ بہت بھاری ہوں گے. ہر شخص نے سنا ہوا ہے، پھر بتا رہا ہوں، ہر شخص کو بچہ سبحان اللہ حمد سبحان العظیم. کیوں نہیں پڑھتے تم؟ کیوں بھول گئے ہو؟ خدا رسول کو بھول گئے ہو؟ مرنا ہے آج نہیں کل، تم نے مرنا ہے، میں نے مرنا ہے، سب نے مرنا ہے. جو یہاں پر سانس ہے کلو ذائقۃ النفس الموت، ہر کسی نے نفس میں ذائقہ موت چکھنا ہے. ہر ہم نے اپنے بوڑھوں کو پوچھا کیا ہے قبر میں، ہم نے اپنے رشتہ داروں کو، ہم نے کتنا پھر بھی ہم نہیں ڈرتے. اللہ سے ڈریں، اللہ کا خوف رکھے. آپ لوگ فرمائے جس کے دل میں جب خوف ہو اللہ سے دعا مانگے اللہ تعالیٰ قبول کرے گا. اور یہ دیکھیں یہ جانور ہے، ان کا خیال رکھا کریں، ان کے لیے پانی رکھا کریں، اوپر کچھ خوراک رکھیں. یہ رزق میں برکت ہوتی ہے، یہ دعا کر کے جاتی ہے اللہ اس کے رزق میں برکت ہے. 5 لوگ شیئر کریں، سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں. السلام علیکم دوستو، آپ سے سلام کے پاس
آپ حضرت بی بی فاطمہ اپنا کام خود کرتی تھی، چکیاں پساتی تھی ہاتھ میں، خدا کی قسم ایسے موٹے موٹے ہو گئے تھے۔ حضرت علی آیا، فرمایا ہمیں ایک نکرانی دے بیت المال سے۔ آپ نے کہا نہیں دوں گا۔ میری بیٹی 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ، 34 بار یہ پڑھے، اللہ تعالیٰ اس کی ساری تھکاوٹ دور ہے۔ خدا کی قسم یہ ہمارے لیے بھی ہے، ہمیں رات کو پڑھنا چاہیے۔ آپ نے فرمایا صحابہ کو، غریب جتنا بھی نیکیاں کریں، جتنا بھی تم ایک بار یہ کام کر لو تم اس سے زیادہ کرو گے، اگر وہ اس سے زیادہ پڑھیں گے تو زیادہ ثواب ہے۔ تو کیا وہ کہا، یہ آپ نے فرمایا 33 بار سبحان اللہ، بیوی کی تسبیح رات کو سونے سے پڑھا کریں، اپنے والدین، اپنی ماں باپ، بیوی کو، بچوں کو حکم دے 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ، 34 بار اللہ اکبر پڑھیں۔ خدا کی قسم دنیا اچھی ہو جائے گی، آخرت اچھی ہو جائے گی۔ یہ پڑھیں، اپنا جسم اچھا کریں، اپنے اور میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، 5 لوگوں تک شیئر کریں۔ السلام علیکم دوستو، یہ معراج کا تحفہ ہے نماز۔ آج ہر بندے کو دیکھو اپنے کاموں میں مصروف ہے، یہ دنیا کی زندگی کو بھول چکا ہے کہ دنیا بھی میرے لیے اہم ہے، یہ دنیا بھی میرے خدا نے مجھے، اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا قرآن میں نے جن اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا ہونا، یہ نہیں کہا رزق کمانے کے لیے۔ رزق بے شک محنت کرو، بے شک محنت کرو، لیکن اپنی نماز کے لیے 5 وقت کا ٹائم نکالو۔ اگر دنیا میں کامیاب ہونا ہے سود کا کام چھوڑنا پڑے گا، دنیا میں کامیاب ہونے کے لیے، دنیا کے لیے کامیابی کے لیے سود کا کام چھوڑنا پڑے گا، نہیں تو نہیں ہوگی ترقی۔ اس لیے دوستو سود کا کام چھوڑو، زکوٰۃ دو، روزہ رکھو۔ آپ نے فرمایا جن نوجوان کے پاس طاقت ہے وہ روز شادی کرے، نکاح کی، جیسے طاقت نہیں ہے وہ روزے رکھے۔ اس لیے دوستو 5 وقت کی نماز پڑھیں، فجر اور سنے۔ آپ نے فوج زور دیا ہے، اس پر زور لگائیں، دنیا آخرت میں کامیاب ہو جائیں، کراڑ کو پتہ چلے کہ یہ مسلمان ہے، 5 وقت کا نمازی ہے، جب بھی اذان ہوتی ہے فوراً اللہ کو سجدہ کرتا ہے۔ یہ ہماری طاقت ہے، خدا کی قسم میرے نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم مسواک یہ سنت ہے۔ جب جنگ ہو رہی تھی تو ایک ان کا بندہ دیکھنے آیا، سارے صحابہ مسواک کر، وہ ڈر کے بھاگ گیا، اس کہنے لگا آج ہمیں صحابہ نہیں چھوڑے مسلمان، آج وہ دانت کھلا رہے ہیں، ہمیں دانتوں سے کھائیں گے۔ یہ ہماری نماز طاقت ہے، نماز آپ سن آنکھیں کو ٹھنڈا دے، پڑھے، دوسروں کو بھی کہیں السلام علیکم۔ یہ تو بچوں کو بھی کہیں، جو بچے بڑے ہو رہے ہیں، جو بالغ میں، انہیں پہلے زور سے کہیں آپ فرمان ہے، اسے پیار سے کہیں، پیار سے نہیں غصے سے لے جائیں، پابند کریں نماز کا۔ اگر دنیاوی ترین ہو تو آپ گربان سے پکڑ سکول میں پہنچا، مسجد ہے، اس دنیا کامیاب ہوگی، آپ کی دنیا آخرت سنورے دی۔ اس ویڈیو کو 5 لوگوں تک شیئر کریں تاکہ جو لوگ نہیں پڑھتے نماز، انہیں نماز کی فضیلت پڑھتا ہے۔ آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈا گئے، داڑھی رکھیں، والدین کے ساتھ اچھا سلوک کریں، رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کریں، دنیا آخرت میں کامیاب ہو جائیں گے۔ دوستو اس ویڈیو کو میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ دوستو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں جا رہا ہوں چھوڑ کر دنیا کے 2 چیزیں ایسی چھوڑ کے جا رہا ہوں، اگر تم اس پر عمل کرو گے تو تم گمراہ نہیں ہوگے، تمہیں کامیابیاں ملیں گی۔ صحابہ خوش ہو گئے، وہ ہمارے لیے بھی ہے۔ آج ہم دنیا بھٹکی ہوئی ہے، لوگ پریشان ہیں، جہاں جائے پریشانی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند ہے تو شیئر 5 آدمی تک ضرور کرنا، آپ پر فرض ہے، کیونکہ آپ اچھی بات سنیں اور دوسروں تک پہنچائیں۔ آپ نے فرمایا میں ایک قرآن مجید چھوڑ کے جا رہا ہوں، اور اپنی اہل بیت ان کا خیال رکھنا، ان کو قرآن مجید کو پڑھتے رہنا۔ میں آپ کو کئی کہہ رہا ہوں، آپ گمراہ نہیں ہوں گے، آپ کے رزق میں کمی نہیں آئے گی، آپ پریشان نہیں ہوں گے۔ یہ 2 کام کریں، انشاءاللہ فضل کرم سے آپ کامیاب ہو جائیں۔ قرآن مجید فرمان ہے، قرآن مجید ہم پڑھتے ہیں، اللہ ہم سے ملاقات کر رہا ہوتا ہے۔ جب ہم نماز پڑھتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم اللہ سے بات کر رہے ہیں۔ لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ السلام علیکم دوستو، آج آپ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان پیارا سناتا ہوں، آپ کا دل دماغ خوش ہو جائے گا۔ دوستو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، آپ کا ایک واقعہ بتاتا ہوں۔ آپ ایک بار مسجد میں بیٹھے تھے، ایک بندہ آیا تو اس نے مسجد میں واش روم کر دیا، تو صحابہ نے روکنے، آپ نے فرمایا کرنے دو، وہ کر گیا، وہ پھر جانے لگا۔ صحابہ آپ نے فرمایا اس کو بلاؤ، صحابہ اسے لے کے آ رہے تھے، وہ کانپ رہا تھا۔ میرے مصطفیٰ کا اخلاق دیکھیں لوگوں، کانپ رہا تھا۔ آپ نے اسے پیار سے بات کی، ہماری مسجد ہے، ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں، یہاں واش روم نہیں کرنا، دوسری جگہ
وہ اتنا مسکرا کے گیا، خدا کی قسم وہی بندہ واپس لوٹ گیا، آپ کہنا تم سچے ہو میرے پیارے مصطفیٰ، میری جان قربان، میرا خاندان قربان، مجھے کلمہ پڑھائیں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو 5 لوگوں تک لازمی شیئر کرنا تاکہ لوگوں کو فائدہ ہو اس کا۔ السلام علیکم دوستو، آج آپ کو خوبصورت آپ سلم کا فرمان سناتا ہوں۔ جو لوگ کہتے ہیں رنگ گورا کرنے کے لیے کریم لے لیں، رنگ گورا کرنے کے لیے ٹیکا لے لیں، سب کو چھوڑیں، سب جھوٹ ہے۔ آپ ایک ایسی بات بتاتا ہوں، میں خدا کی قسم کہہ رہا ہوں، آپ یہ فرمان پر عمل کریں، آپ کا چہرہ چمکے گا، میرا گارنٹی ہے۔ جس کا نہ چمکے مجھے مجھ سے بات کرنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنیں اور دوسروں تک پہنچائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ہے وہ اللہ تعالیٰ اس کے چہرے کو خوش کرے، مسکرائے، مسکراتا رکھے، خوش رکھتا کرے، خوبصورت مسکرائے، جو میری حدیث کو سنے اور دوسروں تک پہنچائے۔ جب آپ کا چہرہ مسکراتا ہے، جتنا ہی گندا چہرہ ہوتا ہے مسکراتا ہے، وہ اچھا لگتا ہے۔ آپ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پر عمل کریں گے، آپ کی حدیث دوسروں تک پہنچائیں گے، تو آپ کا چہرہ اللہ تعالیٰ کا آپ سے فرمان ہے، اللہ تعالیٰ اس کا چہرہ مسکرائے، ایٹومیٹک آپ کا چہرہ خوبصورت ہو جائے گا، ایٹومیٹک اللہ کا فضل و کرم آپ پر ہو جائے گا۔ السلام علیکم، مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ اس کے چہرے کو خوش اور تازہ کرے۔ خدا کی قسم یہ کریمیں یہ کچھ نہیں کر سکتی، میرے مصطفیٰ کریم کا واسطہ ہے۔ فرمان ہے جو بندہ میری حدیث سنے اور صحیح طریقے سے لوگوں تک پہنچائے، اللہ تعالیٰ اس کا چہرہ مسکرائے، خوبصورت بنائے۔ یہی والا کام کریں، جس کی بھی شکل میں کچھ سانولی ہے، کچھ اداسی ہے، اس کا چہرہ دیکھنا خوبصورت لال سفید ہو جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے سنیں اور دوسروں کو سنائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ہے، آپ کو سنا رہا ہوں، یہ حدیث دوسروں کو سنائیں، شیئر کریں، ہر ایک فرض 5 بار سنائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ہے وہ قیامت کے وہ قریب ترین ہوگا شخص، قیامت کے وہ قریب ترین ہوگا شخص، قیامت میں میرے قریب ترین شخص ہوگا۔ خدا کی قسم آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد کہتے ہیں ہمارے لیے فرض ہو جاتا ہے، جو اخلاق کے لحاظ سے اچھا، والدین، رشتہ دار، دوستوں، سب کے ساتھ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کریں، پھر دیکھیں دنیا اچھی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی۔ السلام علیکم دوستو، آج میں آپ کو ایسی بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سناتا ہوں، آپ کا دل دماغ خوش ہو۔ آپ فرمان ہے جنت کے 7 دروازے کھل جاتے ہیں جب بندہ یہ الفاظ کہتا ہے 3 بار۔ یہ اذان ہو رہی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے یہ اللہ تعالیٰ جنت کے 7 دروازے کھول دیتا ہے، فرض کر، اور اس سے بہت زیادہ ثواب ملتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وجہ کے ناطے، سردار کے ناطے، زمین آسمان جن کی وجہ سے بنائے، انسان کو بنایا، نہ ہوتی یہ دنیا اگر نہ ہوتے مصطفیٰ کریم۔ خدا کی قسم آپ نے فرمایا جو بندہ یہ کہتا ہے 3 بار، اللہ میرا لا شریک ہے، اسلام میرا دین ہے، آپ صلی اللہ کے رسول ہے، اللہ میرا لا شریک ہے، اسلام میرا دین ہے، آپ صلی اللہ کے رسول ہے، اللہ لا شریک ہے، اسلام میرا دین ہے، صلی اللہ کے رسول ہے، 7 دروازے کھل جاتے ہیں۔ اگر آپ سچے مسلمان ہیں، آپ نے فرمایا جو سچا مسلمان ہے وہ میری حدیث کو سنے اور دوسروں تک پہنچائے، اللہ تعالیٰ اس کا چہرہ مسکرا دیتا ہے۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور 5 دوستوں کا شیئر کریں۔ السلام علیکم دوستو، یہ دیکھیں یہ میں ہوں، یہ میری بھتیجی ہے زیروا، کیسے لگ رہے ہیں ضرور کمنٹ کر کے بتائیں۔ دوستو السلام علیکم، آج آپ کو ایسی بات بتاتا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمانا، آپ کا دل دماغ خوش ہو جائے گا۔ آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ قیامت کے باروز انسان کو اپنے سامنے کھڑا کر 4-5 چیزوں کا سوال کرے گا اور پوچھے گا، اے انسان میں نے تجھے دنیا دی تھی، دولت دی تھی، ہر کچھ دیا تھا، اختیار دیا تھا، اقدار دیا تھا، تو نے کہاں گزارا؟ اگر آپ چینل پر ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے 5 دوستوں کا شیئر لیں۔ آپ نے فرمایا سب سے پہلے اللہ پوچھے گا میں نے تجھے عمر دی تھی، تو نے کہاں جو عمر کا بہترین حصہ تھا، جوانی کہاں گزارا تھا؟ میں نے تجھے مال دیا تھا، تو نے مال کہاں گزارا ہے؟ یہ میں نے 2-3 بتائے اور 1-2 رہتے ہیں، وہ آپ کمنٹ میں بتائیں۔ آپ بھی مسلمان ہیں، مجھے پتہ چلے، میرے ویور بھی بہت سارا علم کے بارے میں جانتے ہیں، یہ نہیں جانتے فلانا گلوکار اچھا ہے، فلانا ڈانسر اچھا ہے، فلانی لڑکی اچھی ہے، ٹک ٹاک کر، یہ بھی پتہ ہے میرے آپ سے ان کی حدیث تو یاد کرتے ہیں۔ لائک کریں، فالو کریں، کمنٹ کریں۔ السلام علیکم دوستو، آج آپ کا ایسا فرمان سناتا ہوں
آپ کا دل دماغ خوش ہو جائے گا، خدا کی قسم۔ آپ نے فرمایا نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج سب سے بڑھ کر ایک ایسا عمل ہے، اگر یہ کر لو گے تم، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ تمہیں اتنا بڑا ثواب ملے گا، اب تم جان نہیں سکتے۔ سب دوست کہیں کہ وہ کون سا کام ہے؟ دوستو کام بتاتا ہوں۔ پہلے اگر میرے چینل پر نئے تو چینل کو سبسکرائب، لائک اور پیارا سا کمنٹ، آپ وسلم اللہ کے رسول ہیں، یہ لکھ لیں۔ آپ نے فرمایا دو درمیان جھگڑا لینے والے بندوں کے درمیان صلح کر دینا مسلمانوں۔ یہ نماز، روزہ، حج سب سے بڑا ہے، اور یتیم کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، خدا کی قسم اللہ تعالیٰ عرش تک، خدا جب یتیم کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے نا کسی گھر میں، اللہ تعالیٰ رزق کے دروازے ایسے توڑتا ہے جیسے سوکھی ہوئی زمین سے پانی نکلتا ہے۔ دوستو یہ میں آپ کو صحیح کہہ رہا ہوں، میرے اچھی ویڈیو بناتا ہوں، لائک کریں، فالو کریں اور کمنٹ کریں، مجھے لائک کریں، سپورٹ کریں۔ دوستو میں آپ کو اچھی ویڈیو بنا کر دے گا تو خدا کا واسطہ مجھے سپورٹ کریں، انشاءاللہ اللہ آپ کو کامیاب کرے گا۔ یہ دیکھو دوستو مجھے ویڈیو بنا کر میں تھک چکا ہوں، اللہ کے رسول کا واسطے ویڈیو کو وائرل کر دیں۔ السلام علیکم دوستو، میں آج آپ کو ایک ایسی بات بتاتا ہوں کہ آپ کی زندگی میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اگر آپ کہتے ہیں میں کامیاب ہو جاؤں تو آپ دو تین کام کریں، انشاءاللہ اللہ آپ سے فرمان ہے، ایک آپ صبر کریں اور خوش اخلاق کریں، والدین کے ساتھ اچھا سلوک کریں، رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کریں، انشاءاللہ دیکھنا اللہ بارگاہ میں ہے۔ یہ آپ اچھے کام کریں، آپ دنیا میں بھی کامیاب ہو جائیں گے، آخرت میں بھی کامیاب ہو جائیں گے، خدا کی قسم۔ آپ اچھے کام کریں، یہ دنیا فانی ہے، ایک دن مر جانا ہے، سب نے مر جانا ہے۔ یہ جتنا امیر آئے وہ سب مر گئے، جتنا وزیر اعظم، یہ دنیا وقت تیزی سے گزر رہا ہے۔ دوستو ایک مجھے منیر نیازی کا شعر آ گیا، میں آپ کو سناتا ہوں۔ وقت کتنا تیزی سے گزر رہا ہے، دن رات ہو گئے ہیں ہوا کی طرح۔ دوستو اس لیے نیک کام کرے، نمازیں پڑھے، والدین کا احسان میں، انشاءاللہ آپ کو اللہ کامیابی عطا فرمائے گا۔ میری ویڈیو کو لائک کریں۔ السلام علیکم دوستو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سناتا ہوں، اگر آپ دنیا میں کامیاب جائیں، اللہ کا واسطہ ہے، آپ رسول کا واسطہ ہے، یہ ویڈیو کو پورا دیکھیں، اللہ تعالیٰ آپ کو ترقیاں دے گا، آپ کو کامیابیاں دے گا۔ دوستو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 5 وقت کی نمازیں کریں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معراج کا تحفہ ہے، خدا کی قسم یہ معراج کا تحفہ ہے، اس کو آپ سے آنکھیں ٹھنڈی ہو گئے، شیطان سڑتا ہے۔ نماز پڑھیں، 5 وقت صبح کی پڑھیں، آپ نے عصر اور صبح کی نماز میں فوراً بہت زیادہ فرمائے یہ پڑھیں۔ دوستو 4 منٹ کے 4 فرض ہوتے ہیں اثر کے، 2 فرض سنتے ہوتے ہیں، 2 فرض یہ پڑھیں، اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا آخرت میں کامیاب کرے گا۔ دوستو نماز پڑھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر عمل کریں، اللہ کے حکم پر پڑھیں، وہ کہیں لا الہ محمد رسول اللہ، جب تک میری زندگی ہے میں یہ نماز نہیں چھوڑوں گا، جب تک میری زندگی ہے میں آپ کی زندگی پر عمل کرتا ہوں، جب تک میری اللہ کا حکم کہنا ہوں، والدین کے ساتھ حسن سلوک کروں گا، رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کروں گا، یتیموں کو کپڑے پلاؤں گا، غریبوں کا خیال کرو۔ خدا کی قسم یہ ایسے عمل ہیں، خدا رسول خوش ہوتے ہیں، دنیا جہان کامیاب ہوتی ہے۔ ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں۔ السلام علیکم دوستو، آپ نے اس ویڈیو کو اتنا شیئر کرنا ہے یہ ویڈیو مریم نواز تک پہنچے۔ ہم بی بی مریم نواز سے ایک بات کہنا چاہتے ہیں۔ دوستو بی بی مریم نواز رضی اللہ سے ہم بات کرنا چاہتے ہیں، جو غریب ہیں، جو یتیم ہیں، جو بے روزگار ہیں، ان کے لیے کچھ کام کیا جائے، ان کے لیے آپ کچھ سہولتیں پیدا کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے غریب یتیم کو خیال کیا جائے، ان کو کپڑے پہنائے جائے، ان کو کھانا کھلایا جائے، فرمانے کی بھوکے کو کھانا کھلاؤ، اللہ تعالیٰ آپ کو قیامت کے دن جنت کا کھانا کھلائے گا۔ دوستو نماز پڑھیں، روزہ رکھیں، والدین کے ساتھ حسن سلوک کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے اللہ تعالیٰ کوئی ایسی سزا نہیں دیتا جاؤ گناہوں کی دنیا میں ایک والدین کو بھول، آپ بتائیں کون سی ہے؟
कमेंट करें, इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें, रिपोस्ट करें, ताकि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा वायरल हो, लोगों तक पहुँचे। दोस्तों नमाज पढ़ें, नमाज पढ़ें, नमाज पढ़ें। दुनिया जहान की कामयाबी की कुंजी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए, सबसे पहले नमाज का क़यामत के दिन हिसाब होगा। जिसकी नमाज अच्छी निकली उसकी दुनिया जहान अच्छी निकली। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों नहमदु नुसल्ली रसूली करीम अम्मा बाद व औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। दोस्तों वसल्लम की प्यारी आज आपको हदीस सुनाता हूँ। आपका दिल दिमाग खुश ना हुआ तो फिर कहना, अपने अगर खुश हो जाए तो इस वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना और दोस्तों तक करना। आप सल्लल्लाहु अलैहि फरमाने वो क़यामत के दिन मेरे करीब वो बहुत क़यामत के दिन वो बहुत करीब वो शख्स होगा, क़यामत के वो शख्स होगा, वो शख्स जो आपकी जो क्या करे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो इखलाक के लिहाज से चाहो, इस इखलाक करे, वालिदैन के साथ, रिश्तेदारों के साथ, गरीब के साथ, अमीर के साथ मिलावट ना करें, झूठ ना बोले, अच्छी चीज़ें गुजार। ये जिंदगी खुदा की कसम बहुत छोटी सी है, इसलिए नमाज, रोज़ा, हज, अच्छी वीडियो बनाएं, अच्छे काम करें। आप फरमाने दुनिया में ऐसे रोज़ जैसे समंदर में एक अंगुली डबोती हैं। अच्छे काम करें, अल्लाह आपको दुनिया और आखिरत में कामयाब करेगा इंशाल्लाह। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें, अच्छी वीडियो बनाने के लिए इंशाल्लाह। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको वीडियो में एक ऐसी बात बताऊंगा, आपका दिल दिमाग खुश हो जाएगा। सर्दियों का मौसम है, अपने वालिदैन का ख्याल करें, अपने वालिदैन से पूछें, अपने रिश्तेदारों से पूछें जो गरीब हैं, वो अपने वालिदैन बहन भाइयों के पास जाएं। दोस्तों जिनके कपड़े नहीं है वालिदैन के, उनको कपड़े दिला देते वालिद। अगर वालिद वालदा ने ज़िंदगी भर हो गई उम्रा नहीं किया, उन्हें उम्रा करवाएं। जिनके अगर कपड़े नहीं है, जूते नहीं है, जर्सी दे। अगर बहन भाई की नहीं है, बहन भाई के दे। रिश्तेदारों के पास जाए, गरीबों के पास जाए, यतीमों के पास जाए। जो भी आप अच्छा काम करेंगे, खुदा की कसम अल्लाह ताला क़यामत के दिन आपको देगा। हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी उम्मती है, इसके बाद कोई नबी नहीं आने वाला। अच्छे काम करें, अच्छे काम का हुक्म दें, नहीं मुनकर करें, अच्छे काम करें। अगर अच्छे कुव्वत है तो अच्छे काम करें। दोस्तों ज़िंदगी में आरज़ी है, एक दिन ख़त्म हो जाएगी, इसलिए अच्छे नेक काम करें ताकि आप सल्लम अल्लाह हमसे खुश हो जब हम फौत हो जाए। आप कहे, आप फरमाए ये मेरा बंदा है, क्या फरिश्तों को छोड़ दो, अल्लाह ताला में कब्र के अजाब से बचाए। इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज आपको एक ऐसी बात बताता हूँ कि आपका दिल दिमाग खुश हो जाएगा। दोस्तों ये दुनिया बहुत आर्जी है, इसलिए क़यामत के लिए कुछ करें, नमाज पढ़ें, रोज़ा रखें, ज़कात दें और अच्छे काम करें। दोस्तों अपने वालिदैन की इज्जत करें, खुश इखलाकी से कहें। आपने फरमाया अगर आप कहते हैं लोगों के दिल में मेरी इज्जत हो, लोगों के दिल में मेरी इज्जत हो तो क्या करें, वो आए उनको जगा दें और सलाम में पहल करें। आप सलाम का फरमान है कि जब आप फरमान है, जब कुरान पाक से हम बात पढ़ते हैं तो अल्लाह हमसे बातें कर रहा होता है। जब हम नमाज पढ़ते हैं हम अल्लाह से बातें कर रहे होते हैं। दोस्तों सहाबा खुश हो गए अल्लाह से। आप सलाम मांगेगी, अल्लाह हमें मांगने का डायरेक्ट मिल गया। नमाज पढ़े, दुआएं मांगे। आपने फरमाया दुआ अर्क है, आप सलाम के मुंह पे खुशी आ जाए जब हम क़यामत के दिन। ये मेरा उम्मती है, मेरी पूरी अपनी ज़िंदगी मन बाई नहीं खुदा पे राज़ी करके आया है। इस तरह अपनी ज़िंदगी खुश करें। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट। अस्सलाम वालेकुम। आप सल्लम का फरमान सुनाता हूँ, आपका इंशाल्लाह दिल दिमाग खुश हो जाएगा। दोस्तों आप सल्लम फरमान है, अगर आप कहते हैं मेरे रिस्क में बरकत हो, मैं दुनिया जहान में कामयाब हो जाऊं, तो आप क्या करें, मेरे रिस्क में बरकत हो, जब आप घर आए सलाम करें। सहाबा को फरमाया अगर वो घर में कोई नहीं है फिर भी सलाम करें, एक दफ़ा अलम शरीफ दे, कुल शरीफ, एक दफ़ा आले मोहम्मद पर दरूद भेज दें। इंशाअल्लाह या आप का फरमाने अज़ानें हो रही हैं, इंशाअल्लाह आपके रिज़्क़ बार में बरकत आएगी, दरवाजे तोड़ के आएगी। दोस्तों ये ज़िंदगी आरज़ी है, इसलिए अच्छे काम करें। इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अच्छी वीडियो बनाता हूँ मैं, अच्छे व्लॉग इंशाअल्लाह आपको बहुत पैदा होगा। ये देखें अच्छी वीडियो मैं बनाता हूँ दोस्तों, अच्छी आप सल्लम की नमाज पढ़ने से खुदा की कसम असर की नमाज है, आपकी आंखें ठंडी होती है, आपसे खुश हो जाते हैं। जुम्मे के दिन जो दरूद पड़ेगा
اس کا کیا فائدہ ہے نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا۔ السلام علیکم دوستو، آج اب میں آپ کو بتاؤں گا جمعے کے دن درود شریف پڑھنے کی کیا فضیلت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، وہ جمعے کا دن ہے، جو بندہ بھی جو میرا امتی درود پڑھتا ہے، خدا کی قسم میرے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کا درود مجھ پر پہنچایا جاتا ہے۔ جمعے کے دن خدا کی قسم درود شریف کی کثرت کرے، فضول باتیں چھوڑے، یہ دنیا فضول، اللہ نے فرمایا اللہ تعالیٰ فضول بات کرنے والے شخص کو پسند بھی نہیں کرتا۔ یہ اذان ہو رہی ہے، میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنا رہا ہوں، آپ اللہ تعالیٰ پسند کریں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں ٹھنڈی ہوتی ہیں، نماز پڑھیں 5 وقت، چھوڑے دنیا کی۔ ہم اللہ تعالیٰ نے ہمیں عبادت کے لیے پیدا کیا، تم کمانے کے لیے آ گئے ہو۔ اللہ تعالیٰ رزق دے گا، اللہ تعالیٰ ہمیں گھر میں رزق دیتا چیڑوں کی طرح۔ چیڑ کو پتہ ہے صبح رزق کہاں ملتا ہے، ہم نے اپنے لیے انشاءاللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر عمل کریں۔ لا الہ محمد رسول اللہ، اللہ لا شریک ہے، اسلام میرا دین ہے، آپ صلی اللہ کے ایک رسول ہے۔ یہ فرمان پڑھ کر کامیاب ہوں دوستو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ہے جو یہ پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ دروازے جنت کے کھول دیتا ہے۔ جو کیا پڑھنا ہے، اللہ میرا لا شریک ہے، اسلام میرا دین ہے، آپ صلی اللہ کے ایک رسول ہے۔ اللہ میرا لا شریک ہے، اسلام میرا دین ہے، آپ صلی اللہ کا رسول ہے۔ آخری اللہ میرا لا شریک، اسلام میرا دین ہے، آپ صلی اللہ کا رسول ہے۔ یہ چیزیں آنکھوں دوستو اللہ تعالیٰ تاری صد جنت دروازے کھولے سی تو بہت کامیاب کرے سی۔ دوستو 5 وقت نماز پڑھو، والدین اچھا سلوک کرو، غریب نہ سلوک کرو، یتیم نہ سلوک کرو، کھانا کھلاؤ، کپڑے پلاؤ، غریب جنہیں کہنی رشتہ داری نال چنگا سلوک کرو، اپنے دوست نال اچھا سلوک کرو، دنیا چھوٹی دی خود غرضی نہ کرو، ایک بے احساس کرو جرا بیمار ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ہے اللہ تعالیٰ جب آپ دوسروں کے لیے دعا مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ پہلے تو آپ کو کامیاب کر دیتا ہے۔ اتنا اللہ مہربان ہے، اللہ تعالیٰ کبھی مایوس نہ ہونا۔ میں ہوں پڑا عام بھائی شیر کے بعد سب سے بڑا یہ گناہ ہے جو مایوس ہو جاتا ہے۔ دوستو اللہ سے مانگے، اللہ سے مانگے عزت ملی، خیروں سے مالا ذلت ملی، اللہ سے مانگے۔ آج کی ویڈیو اینڈ کرتے ہیں، شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں۔ السلام علیکم دوستو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ہے جمعے کے دن ناخون کاٹنا، سر کے بال کاٹنا، داڑھی بنانا، خوشبو لگانا، جمعے کے دن صاف ستھرا ہونا، نہانا، اور بہت بڑا ثواب ہے دوستو۔ سرما پہنا یہ بہت، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ہے جو بندہ جمعے کے دن اللہ تعالیٰ کا سخت فرمان ہے جب بندہ اذان ہو جائے تو پھر سارے تمام بند کر دو، کرو باہر، اللہ کی طرف لوٹو۔ جو پہلے آئے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ہے اونٹ کا ثواب ملے گا، جو مسجد میں آئے گا خطبے کی اذان، جو بعد میں آئے گا اسے گائے کا، جو بعد میں آئے گا اسے بکری کا، پھر اس طرح سسٹم چلتا رہتا ہے۔ یہ دیکھ ایسے اذانیں ہو رہی ہیں، مجھے سپورٹ کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ اب میں اچھے ویڈیو بنا کر دکھاؤں گا آپ کو، آپ مجھے انشاءاللہ آپ مجھے سپورٹ کریں، میں آپ کو اچھی ویڈیو بنا کر دکھاؤں گا۔ یہ دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمانا ہے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرے، جو بندے آپ سے تعلق توڑے انہیں جوڑے، اور جو والد اور جو آپ کہتے ہیں لوگوں کے دل میں عزت ہو، پہلے جو وہاں جو آئیں انہیں جگہ دو، آئیں جگہ دو، اسلام میں پہل کرو۔ السلام علیکم دوستو، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں والدین کے لیے اطاعت کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی والدین کے حکم کی اطاعت کے لیے بہت فرمان بنا، والدین کا کہنا مانے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ہے وہ بندہ مطلب ہے بہت سخت وہی فرمائیے، جو بندہ بڑھاپے میں بڑھاپے میں والدین کو پائے یا دونوں میں سے ایک کو پائے پھر بھی جنت حاصل کرے تو پھر ہے وہ دوستو والدین کا کہنا مانے، والدین کی عزت کریں۔ جو والدین نوجوان لڑکی نوجوان لڑکوں کو خصوصی پیغام ہے، جو والدین کہیں رشتہ کر دے وہاں کر دے، انشاءاللہ آپ کو بہت کام آئے گا، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ والدین کا کہنا مانے، والدین کی ہاں میں ہاں ملائیں۔ اللہ تعالیٰ خدا کی قسم اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، آپ سے فرمائے جب دیکھیں والدین آپ سے خوش ہے اللہ رسول آپ سے خوش ہے۔ والدین کا آپ رسول کو پیر چومیں، اللہ یہ چیز ہے نا، اللہ رسول کے ساتھ اچھا سلوک، اچھے نماز پڑھیں، اللہ رسول کا فرمان پورا کریں، آپ ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کریں، انشاءاللہ آپ کو دنیا میں بھی آخرت میں فائدہ ہوگا۔
آپ کا مال دو، آپ والدین کے ساتھ سلوک کریں، آپ کا رزق انشاءاللہ ایسے ہوگا جیسے تیزی سے آتا ہے گا۔ دوستو آپ لوگوں کا فرمان ہے، دو کلمے ایسے ہیں جو زبان میں بہت ہلکے ہیں لیکن وہ ترازو میں قیامت کی رکھی جائیں گے، وہ بہت بھاری ہوں گے۔ ہر شخص نے سنا ہوا ہے، پھر بتا رہا ہوں، ہر شخص کو بچا سبحان الحمد سبحان العظیم۔ کیوں نہیں پڑھتے تم؟ کیوں بھول گئے ہو؟ خدا رسول کو بھول گئے ہو؟ مرنا ہے، آج نہیں کل تم نے مرنا ہے، میں نے مرنا ہے، سب نے مرنا ہے۔ جو یہاں پر سانس ہے، کلو ذائقۃ نفس الموت، ہر کسی نے نفس میں ذائقہ موت چکھنا ہے۔ ہر جان، ہم نے اپنے بوڑھوں کو پوچھا کیا ہے قبر میں، ہم نے اپنے رشتہ داروں کو، ہم نے کتنا، پھر بھی ہم نہیں ڈرتے۔ اللہ سے ڈرے، اللہ کا خوف رکھے۔ آپ نے فرمایا جس کے دل میں جب خوف ہو اللہ سے دعا مانگے اللہ تعالیٰ قبول کرے گا۔ اور یہ دیکھیں یہ جانور ہے، ان کا خیال رکھا کریں، ان کے لیے پانی رکھا کریں، اوپر کچھ خوراک رکھے، یہ رزق میں برکات ہوتی ہے۔ یہ دعا کر کے جاتے ہیں اللہ اس کے رزق میں برکات ہے۔ 5 لوگ کا شیئر کریں، سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں۔ السلام علیکم دوستو، آپ سے وسلم کے پاس آپ حضرت بی بی فاطمہ اپنا کام خود کرتی تھی، چکیاں پساتی تھی ہاتھ میں، خدا کی قسم ایسے موٹے موٹے ہو گئے تھے۔ حضرت علی آیا، فرمایا ہمیں ایک نکرانی دے بیت المال سے۔ آپ نے کہا نہیں دوں گا۔ میری بیٹی 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ، 34 بار اللہ یہ پڑھے، اللہ تعالیٰ اس کی ساری تھکاوٹ دور ہے۔ خدا کی قسم یہ ہمارے لیے بھی ہے، ہمیں رات کو پڑھنا چاہیے۔ آپ نے فرمایا صحابہ کو، غریب جتنا بھی نیکیاں کریں، جتنا بھی، تم ایک بار یہ کام کر لو تم اس سے زیادہ کرو گے، اگر وہ اس سے زیادہ پڑھیں گے تو زیادہ ثواب ہے۔ تو کیا وہ کہا، یہ آپ نے فرمایا 33 بار سبحان اللہ۔ بیوی کی تسبیح رات کو سونے سے پڑھا کریں، اپنے والدین، اپنی ماں باپ، بیوی کو، بچوں کو حکم دے 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ، 34 بار اللہ اکبر پڑھیں۔ خدا کی قسم دنیا اچھی ہو جائے گی، آخرت اچھی ہو جائے گی۔ یہ پڑھیں، اپنا جسم اچھا کریں، اپنے اور چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، 5 لوگوں تک شیئر کریں۔ السلام علیکم دوستو، یہ معراج کا تحفہ ہے نماز۔ آج ہر بندے کو دیکھو اپنے کاموں میں مصروف ہے، یہ دنیا کی زندگی کو بھول چکا ہے کہ دنیا بھی میرے لیے اہم ہے، یہ دنیا بھی میرے، خدا نے مجھے، اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا قرآن میں نے جن اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کرا، یہ نہیں کہا رزق کمانے کے لیے۔ رزق بے شک محنت کرو، بے شک محنت کرو، لیکن اپنی نماز کے لیے 5 وقت کا ٹائم نکالو۔ اگر دنیا میں کامیاب ہونا ہے، سود کا کام چھوڑنا پڑے گا دنیا میں کامیاب ہونے کے لیے، دنیا کے لیے کامیابی کے لیے سود کا کام چھوڑنا پڑے گا، نہیں تو نہیں ہوگی ترقی۔ اس لیے دوستو سود کا کام چھوڑو، زکوٰۃ دو، روزہ رکھو۔ آپ نے فرمایا جن نوجوان کے پاس طاقت ہے وہ روز شادی کرے، نکاح کی، جیسے طاقت نہیں ہے وہ روزے رکھے۔ اس لیے دوستو 5 وقت کی نماز پڑھیں، فجر اور سحر نے اپنے فوج زور دیا ہے، اس پر زور لگائیں، دنیا آخرت میں کامیاب ہو جائیں، کراڑ کو پتہ چلے کہ یہ مسلمان ہے، 5 وقت کا نمازی ہے، جب بھی اذان ہوتی ہے فوراً اللہ کو سجدہ کرتا ہے۔ یہ ہماری طاقت ہے، خدا کی قسم میرے نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم مصباح کی سنت ہے، جب جنگ ہو رہی تھی تو ایک ان کا بندہ دیکھنے آیا، سارے صحابہ مسوا کر، وہ ڈر کے بھاگ گیا، اس کہنے لگا آج ہمیں صحابہ نہیں چھوڑے مسلمان، آج وہ دانت کھلا رہے ہیں، ہمیں دانتوں سے کھائیں گے۔ یہ ہماری نماز طاقت ہے، نماز آپ سن آنکھیں بھی ٹھنڈا گئے، پڑھے دوسروں کو بھی کہیں السلام علیکم۔ یہ تو بچوں کو بھی کہیں، جو بچے بڑے ہو رہے ہیں، جو بالغ میں، انہیں پہلے زور سے کہیں آپ فرمان ہے، اسے پیار سے کہیں، پیار سے نہیں غصے سے لے جائیں، پابند کرے نماز کا۔
अगर दुनियावी तरीम हो तो आप गिरबान से पकड़ स्कूल में पहुंचा, मस्जिद है, इस ये दुनिया कामयाब होगी आपकी, दुनिया आखिरत संवरेगी। इस वीडियो को 5 लोगों तक शेयर करें ताकि जो लोग नहीं पढ़ते नमाज, उन्हें नमाज की फजीलत पढ़ते हैं। आप की आंखों की ठंडक है, दाढ़ी रखें, वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करें, रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करें, दुनिया आखिरत में कामयाब हो जाएंगे। दोस्तों इस वीडियो को सब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों आप सल्लल्लाहु ने फरमाया मैं जा रहा हूँ छोड़कर दुनिया के 2 चीजें ऐसी छोड़ के जा रहा हूँ, अगर तुम इस पर अमल करोगे तो तुम गुमराह नहीं होगे, तुम्हें कामयाबियां मिलेंगी। सहाबा खुश हो गए, वो हमारे लिए भी है। आज हम दुनिया भटकी हुई है, लोग परेशान है, जहाँ जाए परेशानी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो शेयर 5 आदमी तक ज़रूर करना, आप पर फर्ज है, क्योंकि आप अच्छी बात सुने और दूसरों तक पहुँचाएँ। आपने फरमाया मैं कुरान मजीद छोड़ के जा रहा हूँ और अपनी अहले बैत इनका ख्याल रखना, इनको कुरान मजीद को पढ़ते रहना। मैं आपको कहीं कह रहा हूँ, आप गुमराह नहीं होंगे, आपके रिस्क में कमी नहीं आएगी, आप परेशान नहीं होंगे। ये 2 काम करें, इंशाअल्लाह फजल करम से आप कामयाब हो जाए। कुरान मजीद फरमान है, कुरान मजीद हम पढ़ते हैं, हम अल्लाह हमसे मुलाकात कर रहा होता है। जब हम नमाज पढ़ते हैं अल्लाह ताला हम अल्लाह से बात कर रहे हैं। लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज आपको आप सल्लल्लाहु का फरमान प्यारा सुनाता हूँ, आपका दिल दिमाग खुश हो जाएगा। दोस्तों आप सल्लल्लाहु का फरमान है, आपका एक वाक़या बताता हूँ। आप एक बार मस्जिद में बैठे थे, एक बंदा आया तो उसने मस्जिद में वाशरूम कर दिया, तो सहाबा ने रोकने, आपने फरमाया करने दो, वो कर गया, वो फिर जाने लगा। सहाबा आपने फरमाया इसको बुलाओ, सहाबा उसे लेके आ रहे थे, वो कांप रहा था। मेरे मुस्तफ़ा का इखलाक देखे लोगों, कांप रहा था। आपने उसे प्यार से बात की, हमारी मस्जिद है, हम अल्लाह की इबादत करते हैं, यहाँ वाशरूम नहीं करना। दूसरी जगह वो इतना मुस्करा के गया, खुदा की कसम वही बंदा वापस जुड़ गया। आप कहना तुम सच्चे हो मेरे प्यारे मुस्तफ़ा, मेरी जान कुर्बान, मेरा खानदान कुर्बान, मुझे कलमा पढ़ाएं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो 5 लोगों तक लाजमी शेयर करना ताकि लोगों को फ़ायदा हो इसका। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज आपको खूबसूरत आप सल्लम का फरमान सुनाता हूँ। जो लोग कहते हैं रंग गोरा करने के लिए क्रीम ले लें, रंग गोरा करने के लिए टीका ले लें, सब कुछ छोड़ें, सब झूठ है। आप एक ऐसी बात बताता हूँ, मैं खुदा की कसम कह के कह रहा हूँ, आप ये फरमान पर अमल करें, आपका चेहरा चमकेगा, मेरा गारंटी है। जिसका ना चमके मुझसे बात करना। आप सल्लम का फरमान सुने और दूसरों तक पहुँचाए। आप सल्लम फरमान है, वो अल्लाह ताला उसके चेहरे को खुश करे, मुस्कुराए, मुस्कुराता रखे, खुश रखता करे, खूबसूरत मुस्कुराए, जो मेरी हदीस को सुने और दूसरों तक पहुँचाए। जब आपका चेहरा मुस्कुराता है, भावे जितना ही गंदा चेहरा होता है, मुस्कुराता है, वो अच्छा लगता है। आप जब आप सल्लम की हदीस पर अमल करेंगे, आपकी हदीस दूसरों तक पहुँचाएंगे, तो आपका चेहरा अल्लाह ताला का आप फरमान है, अल्लाह ताला उसका चेहरा मुस्कुराए, ऑटोमेटिक आपका चेहरा खूबसूरत हो जाएगा। ऑटोमेटिक अल्लाह का फजल करम आप पर हो जाएगा। मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला उसके चेहरे को खुश और ताज़ा करे। खुदा की कसम ये करीमें ये कुछ नहीं कर सकती, मेरे मुस्तफ़ा करीम का वास्ता है। फरमान है, जो बंदा मेरी हदीस सुने और सही तरीके से लोगों तक पहुँचाए, अल्लाह ताला उसका चेहरा मुस्कुराए, खूबसूरत बनाए। ये वाला काम करें। जिसकी भी शक्ल में कुछ सावरी है, कुछ उदासी है, उसका चेहरा देखना खूबसूरत लाल सफ़ेद हो जाएगा। आप सल्लम की हदीसें सुने और दूसरों को सुनाए। आप सल्लम फरमान है, आपको सुना रहा हूँ, ये हदीस दूसरों को सुनाएं, शेयर करें। हर एक फर्ज
5 बार सुनाए। आप लोग फरमान है वो क़यामत दिन वो तरीन होगा शख्स, क़यामत दिन वो करीब तरीन होगा शख्स, क़यामत दिन मेरे तरीन शख्स होगा। खुदा की कसम आप सब इरशाद कहते हैं हमारे लिए फ़र्ज हो जाता है जो अखलाक के लिहाज से अच्छा, वालिदैन, रिश्तेदार, दोस्तों सब के साथ रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करें, फिर देखें दुनिया अच्छी होती है या नहीं होती। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको ऐसी बात आप लोगों को फरमान सुनाता हूँ, आपका दिल दिमाग खुश हो। आप फरमान है जन्नत के सातों दरवाजे खुल जाते हैं जब बंदा ये अल्फाज कहता है 3 बार। ये अजान हो रही है, आप सल्लम का फरमान है, ये अल्लाह ताला जन्नत के सातों दरवाजे खोल देता है, फर्ज कर, और उससे बहुत ज़्यादा सवाब मिलता है। आप वजह के नाते, सरदार के नाते, ज़मीन आसमां की वजह से बनाए, इंसान को बनाया, ना होती ये दुनिया का, ना होते मुस्तफ़ा करीब। खुदा की कसम आपने फरमाया जो बंदा ये कहता है 3 बार, अल्लाह मेरा ला शरीक है, इस्लाम मेरा दीन है, आप सब अल्लाह के रसूल है, अल्लाह मेरा ला शरीक है, इस्लाम मेरा दीन है, आप सब अल्लाह के रसूल है, अल्लाह ला शरीक है, इस्लाम मेरा दीन है, अल्लाह के रसूल है, सातों दरवाजे खुल जाते हैं। अगर आप सच्चे मुसलमान हैं, आपने बोला तो सच्चा मुसलमान है वो मेरी हदीस को सुने और दूसरों तक पहुँचाए, अल्लाह ताला उसका चेहरा मुस्कुरा देता है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और 5 दोस्तों का शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये देखें, ये मैं हूँ, ये मेरी भतीजी है जीरवा। हाँ, कैसे लग रहे हैं ज़रूर कमेंट करके बताएं। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, आज आपको ऐसी बात बताता हूँ, आप सल्लम का फरमाना आपका दिल दिमाग खुश हो जाएगा। आपने फरमाया अल्लाह ताला क़यामत के बारोज़ इंसान को अपने सामने खड़ा कर 4-5 चीज़ों का सवाल करेगा और पूछेगा, ऐ इंसान, मैंने तुझे दुनिया दी थी, दौलत दी थी, हर कुछ दिया था, अख्तियार दिया था, अख्तार दिया था, तूने कहाँ गुजारा? अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने 5 दोस्तों का शेयर लें। आपने फरमाया सबसे पहले अल्लाह पूछेगा, मैंने तुझे उम्र दी थी, तूने कहाँ जो उम्र का बेहतरीन हिस्सा था, जवानी कहाँ गुजारा था? मैंने तुझे माल दिया था, तूने माल कहाँ गुजारा है? ये मैंने 2-3 बताए और 1-2 रहते हैं, वो आप कमेंट में बताएं। आप भी मुसलमान हैं, मुझे पता चले मेरे व्यूअर भी बहुत सारा इल्म के बारे में जानते हैं, ये नहीं जानते फलाना गुलकार अच्छा है, फलाना डांसर अच्छा है, फलानी लड़की अच्छी है, टिकटॉक कर, ये भी पता है मेरे, आप उनकी हदीस तो याद करते हैं। लाइक करें, फॉलो करें, कमेंट करें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज आप का ऐसा फरमान सुनाता हूँ, आपका दिल दिमाग खुश हो जाएगा। खुदा की कसम, आपने फरमाया नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज सबसे बढ़कर एक ऐसा अमल है, अगर ये कर लोगे तुम, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला तुम्हें इतना बड़ा सवाब मिलेगा, अब तुम जान नहीं सकते। सब दोस्त कहें कि वो कौन सा काम है। दोस्तों काम बताता हूँ, पहले अगर मेरे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और प्यारा सा कमेंट, आप अल्लाह के रसूल हैं, ये लिख लें। आपने फरमाया 2 दरमियान झगड़ा लेने वाले बंदों के दरमियान सुलह कर देना मुसलमानों। ये नमाज रोज़ा हज सबसे बड़ा है, और यतीम के साथ अच्छा सलूक करना। खुदा की कसम अल्लाह ताला अर्श तक, खुदा जब यतीम के साथ अच्छा सलूक किया जाए ना किसी घर में, अल्लाह ताला रिस्क के दरवाजे ऐसे तोड़ता है जैसे सूखी हुई ज़मीन से पानी निकलता है। दोस्तों ये मैं आपको सही कह रहा हूँ, मेरे अच्छी वीडियो बनाता हूँ, लाइक करें, फॉलो करें और कमेंट करें।